الحمد لله الحنان المنان هو الذي أنزل على عبده الفرقان والصلاة والسلام على سيد الإنس والجان محمد المصطفى صاحب القرآن وعلى آله وصحابه الذين فازوا بالأجر والإحسان وعلينا معهم إلى يوم الفضل والإحسان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك ما قال من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سب سے پہلے انتہائی ادب و محبت کے ساتھ بارگاہ نبی اور آل نبی میں درود پاک کی نظر محبت پیش کیجیے اور پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیک صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں حبیبی یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے خسرو عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا درود پاک پھر دہرا لیں صلی اللہ علی نبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ تھوڑی دیر جی لگا کر اللہ و رسول کا ذکر سماعت فرمائیں زندگی کی بے چینیاں تو ہر وقت ہم سب کے ساتھ ہیں کسی نے بڑے مختصر لفظوں میں بڑی جامع بات کہی ہے دھڑکنوں سے دل دیے سمجھا ہوں میں دھڑکنوں سے دل دیے سمجھا ہوں میں زندگی بے چینیوں کا نام ہے یہ زندگی جب تک رواں دواں ہے حوادث تغیرات تبدل حالات کی تبدیلیاں آتی جاتی رہیں گی لیکن کچھ مقام ایسے ہیں کچھ مجلسیں ایسی ہیں جو ان تمام امور سے بالاتر ہیں اور وہ مجلسیں یا وہ مقامات جو ان سے بالاتر ہیں وہ اللہ اور اللہ کے حبیب کے ذکر کی مجلسیں ہیں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجالس ذکر کو جنت کا باغیچہ فرمایا اور یہ سب کو معلوم ہے کہ جنت راحتوں کا گھر ہے وہاں کرب سے بے چینی سے تکلیف سے کوئی واسطہ نہیں ابھی آپ حضرات مدینہ طیبہ کے تعلق سے نعتیہ اشعار سماعت کر رہے تھے
یہ محض شاعرانہ تخیل نہیں کہ جنت مدینے میں ہے، بلکہ یہ ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، ہمارے اور آپ کے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حدیث طیبہ میں ارشاد فرماتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، پیارے آقا فرماتے ہیں میرے مکان حجرہ پاک اور مسجد نبی شریف کے منبر کے درمیان کا جو حصہ ہے یہ ریاض الجنت ہے، یہ جنت کا باغیچہ ہے، اور یوں بھی مسجدیں جنت کے باغیچے ہی ہیں۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے کسی نے عرض کیا کہ فقیہ مدینہ، کیا یہ ممکن ہے کہ ہم میں سے کوئی دنیا میں رہتے ہوئے جنت کے محل دیکھے؟ تو فرمایا جسے آرزو ہو کہ وہ دنیا میں جنت کا محل دیکھے چاہیے کہ وہ مسجد کی زیارت کرے، اس لیے کہ جس دن دنیا فنا کی جائے گی تو یہ مساجد اسی طرح جس حالت میں ہیں جنت میں منتقل کر دی جائیں گی، یہ فنا نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں اور آپ کو مساجد سے سچا شغف اور محبت عطا فرمائے تو یہ جنت میں بھی ایسی بہاریں دیکھنے کو ملیں گی۔ درود پاک کے دہرائیں صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاتوں و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت طیبہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، آپ کا پیارا رب عز و جل اس آیت بینہ میں ارشاد فرما رہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، ہم نے جو کچھ قرآن کریم میں نازل فرمایا ہے یہ مومنین کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُومِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اور ظالموں کو تو اس سے نقصان ہی ہوتا ہے۔ آپ خیال کریں گے کہ قرآن کریم سے ظالم کو نقصان کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب زمانے میں لوگ قرآن کریم پڑھیں گے لیکن وہ خود پر لعنت کریں گے حالانکہ وہ قرآن کی تلاوت کریں گے۔ عرض کیا یا رسول اللہ یہ کس طرح؟ فرمایا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا لعنت اللہ علی الکاذبین، وہ جھوٹ بولنے والے ہوں گے اور قرآن کی آیت کی تلاوت کریں گے تو گویا خود پر ملامت و لعنت کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی عز و جل نے قرآن کریم کو مومنین کے لیے شفا و رحمت بنایا، اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا۔ ان اللہ لیس بظلام للعبید، اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا۔ ہاں ہم اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں، ہاں ہم اپنی جانوں پر خود زیادتی کرتے ہیں اور اللہ کے غضب سے مستحق ہوتے ہیں۔ العیاذ باللہ، اللہ تبارک و تعالی عز و جل نے یہ مبارک مہینہ بڑی برکتوں والا مہینہ بنایا اور اس مبارک مہینے کے ذریعے اپنے بندوں کو جہنم سے نجات عطا فرماتا اور ان کے گناہوں کی اس پاک مہینے میں مغفرت فرماتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس مبارک مہینے اور بالخصوص اس آخری عشرے کے ان چند ایام کی جو ہمارے لیے ابھی باقی ہیں قدر کریں اور اپنے گناہوں کی مغفرت کرا لیں۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں اور آپ کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ موجودہ حالات پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے جس طرح کے ہیں، عیارہ چے بیان جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اس کو کیا بیان کرنا، آفتاب آمد دلیل آفتاب
جب دن میں دھوپ نکلی ہو، سورج آسمان پر جگمگا رہا ہو، تو کسی کو اس بات کی دلیل کی حاجت نہیں ہوتی کہ سورج نکل آیا، بلکہ سورج خود نظر آتا ہے۔ مسلمانوں کی زبون حالی، پریشان حالی کس درجہ ہے، اس کے تعلق سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس دور میں قرآن کریم سے جو استفادہ ہمیں کرنا چاہیے وہ ہم نہیں کر رہے ہیں۔ مجھے اس وقت حدیث طیبہ کے چند کلمات یاد آئے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسی زمانے سے متعلق ارشاد فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیاتی علی الناس زمان لم یبقا من الاسلام الا اسمہ ولم یبقا من القرآن الا میرے آقا فرماتے ہیں ان قریب لوگوں پر وہ زمانہ آئے گا کہ جب اسلام کا صرف نام باقی رہ جائے گا اور اس کے سوا اسلام کا کچھ باقی نہ رہے گا۔ یہ جملے غور سے سننے کے ہیں کہ اسلام کا صرف نام باقی رہ جائے گا اور قرآن کریم میں قرآن کریم کی کتابت کیے ہوئے الفاظ لکھی ہوئی رسم باقی رہ جائے گی اور کچھ باقی نہ رہے گا۔ آج ہمارا یہی حال ہے۔ یہ مبارک کتاب جس میں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے مکمل ضابطہ حیات بیان فرمایا، خواہ وہ معاشیات ہوں، اقتصادیات ہوں، معاملات ہوں، موالات ہوں، سیاسیات ہوں، جس باب کو آپ دیکھنا چاہیں گے قرآن کریم میں وہ مل جائے گا اور اس کی تفصیل آپ کو مل جائے گی۔ بس بات کیا ہے، ہم نے قرآن کریم کو قسم کھانے کا ذریعہ بنایا، قرآن کریم کو اپنے مکانوں میں رکھنے کے لیے طاق کی زینت بنایا، خوبصورت جزدان میں اسے لپیٹ کر ایک جانب رکھ دیا، اور جب کوئی اختلاف واقع ہوا تو کھالے قرآن کی قسم۔ قرآن اس لیے نازل نہیں ہوا، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو ہمارے لیے ہدایت بنا کر بھیجا، ضابطۂ زندگی بنا کر اتارا، اور اس عظیم کتاب کے ساتھ معلم کتاب کو بھی مبعوث فرمایا۔ مختصر وقت میں چند ضروری باتیں مجھے عرض کرنی ہیں، آپ بھی تھکے ہوئے ہیں، لیکن یہ رات 27ویں رمضان المبارک کی شب ہے، آج 26 تاریخ ہو گئی۔ قرآن کریم نے اس مبارک رات کے تعلق سے ارشاد فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کریم قدر والی رات میں نازل فرمایا۔ کیا مطلب؟ لوح محفوظ سے قرآن کریم سمائے دنیا کی طرف اتارا گیا اور بیت المعمور میں جو ایک طاق بیت العزت ہے، لوح محفوظ سے مکمل قرآن اس کی طرف اتار دیا گیا۔ اس کے بعد 23 سال تک اللہ کے حبیب پر نزول قرآن کا سلسلہ جاری رہا، آیتن آیتن، نجمن نجمن، وقتن فوقتن، ضرورتن جیسی جیسی ضرورت پیش آتی رہی، قرآن کریم کا نزول ہوتا رہا، اور اس میں اللہ رب العالمین نے وہ سب کچھ بیان فرمایا جس کی ہمیں دنیا و ما فیہا میں اور دونوں جہان میں یا دونوں جہان کی صلاح و فلاح کے لیے۔ خود اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہا ہے، ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک تر ایسا نہیں جسے ہم نے اس مبارک کتاب میں بیان نہ کر دیا ہو، اور بیان بھی کیسا، طبیانا لکل شیء، ہر چیز کا اس میں واضح بیان ہے۔ اگر آپ کبھی فرصت میں ہوں اور فقیر کے پاس آ کے یہ معلوم کریں کہ لاؤ ہمیں بتاؤ قرآن میں ہوائی جہاز کا ذکر کہاں ہے، ریل کا ذکر کہاں ہے، تو جس طرح گھوڑے کا، خچر کا قرآن نے ذکر کیا، اسی طرح ان کا بھی قرآن کریم نے ذکر فرمایا۔ ہاں فرق یہ ہے کہ کچھ چیزوں کا بیان دلالت النص سے ثابت ہوتا ہے، صراحت النص سے ثابت ہوتا ہے،
اور کچھ کا کنایت النص یا اشارت النص سے ثابت ہوتا. تو اگر ہم قرآن کریم میں تفکر کریں تو اللہ تعالیٰ عز و جل نے دنیا و ما فیہا کا مکمل بیان اس میں فرمایا. ہر مسئلہ زیست کا حل ہے اس میں, ہر مسئلہ زیست کا حل ہے اس میں. قرآن کو قرآن سمجھ کر پڑھیے, معبود کا فرمان سمجھ کر پڑھیے, قرآن کو قرآن سمجھ کر پڑھیے. حق یہ ہے کہ امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اگر میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے مسائل بیان کرنا چاہوں تو 12,000 مسائل اس سے بیان کر سکتا ہوں. کسی نے عرض کیا اتنی مختصر عبارت اور اتنے مسائل, فرمایا اس میں اللہ تعالیٰ عز و جل نے 12,00,000 سے بھی زیادہ مسائل بیان فرمائے ہیں جن میں سے اس قدر میں بیان کر سکتا ہوں. اس سے اندازہ کیجئے کہ قرآن کریم کس قدر عظمت والی کتاب ہے. مختصر مختصر عبارت پر اگر آپ تفسیریں دیکھیں تو امام فخر الدین رازی علیہ رحمت الباری نے جب قلم اٹھایا تو تفسیر رازی کی ضخیم جلدیں ہیں, ملاحظہ کیجئے 40 جلدوں پر مشتمل ہے. تفسیر در منصور دیکھیے, تفسیر سمرقندی دیکھیے, تفسیر ساوی دیکھیے, جلالین دیکھیے, تفسیر ابن فدا دیکھیے, تفسیر کثیر دیکھیے. کس قدر تفاسیر جو اب تک لکھی گئی ہیں, لیکن ہر بندے الہی نے جب قرآن کریم سمجھانے کے لیے تفسیر بیان کی تو آخر میں عاجزی کے ساتھ یہ اعتراف کیا کہ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کا کلام ہے, ہم جیسا ناقص انسان اور کہاں وہ مالک انس و جان, اس کے کلام کی تشریح اور توضیح کون بیان کر سکتا ہے. جس دن سے اسلام کا وجود ہے اور قرآن کریم نازل ہوا, قرآن کریم کی تفسیر مکمل طور پر بیان کرنے والے بیان کر رہے ہیں, لیکن کامل طور پر مکمل طور پر کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے تفسیر کا حق ادا کر دیا. ایک مقام پر حضرت امام شافعی علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں, میں نے سورہ عصر کی تلاوت کی, مجھے احساس ہوا کہ اگر ہمارا مولا کریم صرف یہی سورہ پاک نازل کرتا تو دنیا و ما فیہا کی صلاح و فلاح اور تمام امور کے بیان کے لیے یہ سورہ پاک کافی تھی. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ. اللہ رب العالمین کا کلام ہے. میرے آقا فرماتے ہیں, فضل کلام اللہ علی سائر الکلام کا فضل علی خلق اللہ تعالی. اللہ تعالی عز و جل کا فضل جیسا خود مخلوق پر ہے, ایسی ہی فضیلت اللہ کے کلام کی سارے کلام پر. اور کیوں نہ ہو کہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر ہر سورہ پاک کے تعلق سے اس کے فضائل بیان فرمائے. یہ ایسی پیاری کتاب ہے کہ اسے بار بار تلاوت کیجئے, جتنا تلاوت پر آپ کو عبور ہوگا اسی قدر اس کے پڑھنے میں لذت آتی ہے, اسی قدر لطف آئے گا. کوئی کتاب آپ پڑھیے, چند بار پڑھنے کے بعد آپ کی طبیعت اٹھتا جائے گی اور اس کے ابواب آپ کے ذہن نشین ہو جائیں گے. لیکن قرآن کریم سبحان اللہ, جب جب اس کی تلاوت کیجئے نئے نئے علمی نکات آپ کے سامنے آتے رہیں گے اگر آپ کو اللہ تعالی کے فضل سے علم حاصل ہے. اور اگر آپ علم عربی سے ناواقف بھی ہیں تو قرآن کریم کی تلاوت کی لذت اور اس کا کیف ہر دن بڑھتا جائے گا. جتنا آپ کے پڑھنے میں عبور ہوگا اتنا لذت کا احساس ہوگا, اور پڑھنے والا اسے پڑھ کر کبھی سیر نہ ہوگا. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ اللہ رب العزت نے آسمانی صحائف اور کتابوں کی ذمہ داری ان کی قوموں پر رکھی، لیکن یہ وہ مبارک کتاب ہے کہ اس کی حفاظت و صیانت کا ذمہ خود اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ کرم پر رکھا اور ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم ہی نے قرآن کریم نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں، ہم نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے، تو کبھی قیامت تک بھی اس کے کسی ایک حرف میں، ایک لفظ میں، ایک حرکت میں کبھی فرق واقع نہیں ہوگا، اس لیے کہ اس کی حفاظت اللہ رب العزت فرما رہا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ عز و جل نے یہ کلام فصحائے عرب کے درمیان نازل فرمایا، وہ عرب جو اپنے گھوڑوں کی نسلوں پر اور ان کی خوبیوں پر طویل قصائد، جب اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قرآن کریم کا نزول ہوا اور بعض کفار و مشرکین نے منہ شگافی کی، تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی آیت طیبہ نازل فرمائی، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، اگر تمہیں ہمارے بندہ پاک پر ہم نے جو کتاب نازل کی ہے کلام الہی ہونے میں اس میں کچھ شک ہے تو تمہیں چیلنج ہے کہ تم اس جیسا کلام بنا لا اور اللہ کے سوا اپنے مددگاروں کو جمع کر لو، اور ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا تھا، اور اللہ تعالی عز و جل نے یہ چیلنج متعدد مقامات پر دہرایا۔ جب سورہ کوثر نازل ہوئی تو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس زمانے میں عربی قصائد کو ایک دوسرے پر سبقت و تعلی کی وجہ سے کعبہ معظمہ پر آویزاں کر دیا جاتا تھا، آنے والے فصحائے عرب آتے اور ان قصائد کو پڑھتے اور تعریف و توصیف کرتے اور چلے جاتے، جس کا قصیدہ سب سے عمدہ ہوتا ادب میں وہ سال بھر تک اس پر آویزاں ہوتا۔ پیارے آقا پر جب یہ آیت پاک نازل ہوئی انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، تو اللہ کے حبیب نے اس سورہ پاک کو کعبے پر لکھوا کر آویزاں کر دیا۔ وہ لوگ جنہیں اپنی فصاحت و بلاغت پر ناز تھا آپس میں گفتگو کرتے تو کہتے کہ یہ کوئی پرانا کلام ہے یا یہ کوئی شاعر ہے، اس طرح کی باتیں کرتے، ایسا تعجب فیض کلام۔ لیکن جب اللہ کے حبیب نے کعبے پر یہ سورہ پاک آویزاں کرا دی تو آنے والے آتے اور دیکھتے پڑھتے اور شرمندگی سے ندامت سے نیچا سر کر کے چلے جاتے۔ ان میں ایک تھا ابو الحکم کہلانے والا جس کا نام میرے آقا نے ابو الجہل رکھا، ابو جہل ابن حشام۔ یہ آیا اس نے سورہ پاک کو پڑھا ورتہ ہے انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، تو اس نے لکھا ھذا الکلام لیس للبشر، دیکھو یہ اس کی گواہی ہے جو قرآن کو مانتا نہیں، کیا لکھ رہا، یہ وہ کلام ہے جو کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، یہ ہے قرآن کریم کی صداقت کا اعجاز جو جس دن سے یہ نازل ہوا آج تک باقی ہے۔ دنیا میں کوئی ایسی کتاب موجود نہیں جو قرآن کریم کی برابر تعداد میں چھپی ہو۔ عرب شریف میں جو لوگ جاتے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ شاہی مطابع سے قرآن کریم رات دن چھپتے اور تباہ ہوتے رہتے ہیں، اور پوری دنیا میں وہ لوگ حجاج کے ذریعے انہیں بھیجتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، مسلسل یہ کام جاری ہے، لیکن کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب تک کتنے چھپے۔ کوئی ملک ایسا نہیں جہاں مسلمان رہتے ہیں اور وہاں قرآن کریم کی اشاعت نہ ہوتی۔
اس زبردست تعداد میں نہ کوئی کتاب چھپی نہ پڑھی گئی، اور یہ مبارک کتاب ایسی پاکیزہ کتاب ہے کہ اس کا پڑھنا عبادت، سننا عبادت۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، اللہ رب العزت فرماتا ہم نے قرآن کریم کو ذکر کے لیے آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی اس کا پڑھنے والا، ذکر کرنے والا؟ اور ذکر کرنے والے ذکر کرتے ہیں، کوئی وقت ایسا نہیں جاتا جب روئے زمین پر کہیں اللہ کا کوئی بندہ قرآن کی تلاوت نہ کر رہا ہو۔ اور اللہ تعالیٰ عز و جل نے قرآن کریم کی سماعت پر تلاوت سے زیادہ اجر و ثواب رکھا۔ کیوں؟ قرآن کریم کا پڑھنا سنت ہے اور تلاوت کرنا سنت ہے، اور سننا یہ فرض ہے۔ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو، اور سننے والے کو پڑھنے والے سے زیادہ ثواب حاصل ہوتا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ ختم قرآن پاک کی مجلس ہے، یہ وہ برکت والی کتاب ہے کہ اس کے ختم کے وقت جو دعائیں کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرماتا ہے اور اپنے فضل سے مرادیں عطا کرتا ہے۔ بعض حضرات یہ خیال کرتے ہیں کہ مولانا آپ بار بار کہتے ہیں فلاں وقت دعا مانگو، فلاں طریقے سے دعا مانگو، قرآن کی تلاوت ختم قرآن کے وقت دعا مانگو، تلاوت کے بعد دعا مانگو قبول ہوتی ہے، لیکن ہم تو کچھ دعائیں کرتے ہیں لیکن وہ پوری نہیں ہوتی۔ تو اس کا جواب یہ ہے میرے عزیز کہ قبولیت دعا کی چند صورتیں ہیں، اسے میں ایک مثال سے آپ کے دل نشین کروں۔ آپ کا چھوٹا ننھا منا بچہ آگ کے دہکتے ہوئے انگارے سردی کے موسم میں ہاتھ سیکنے کے لیے قریب لائے گئے تاکہ اس سے ہاتھ سیکے جا سکے۔ بچے نے اس کی خوشنمائی کو دیکھا، خوش رنگت کو دیکھا اور وہ اس کی طرف لپکا، لیکن ماں اسے انگارہ چھونے نہیں دیتی، وہ بلکنے لگتا ہے، رونے لگتا ہے اپنی طلب کے لیے، تو ماں اسے ٹماٹر دے کر بہلاتی ہے، سرخ سیب سے بہلاتی ہے، کسی سرخ کھلونے سے بہلاتی ہے۔ کیا مطلب؟ یہ بچہ نا سمجھ ہے، یہ نہیں جانتا کہ یہ مجھے نقصان دے گی، وہ اس کی طلب میں اس کی طرف لپکتا ہے۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمثیلات کے ذریعے ہمیں کتاب و سنت کے احکام کو سمجھایا، تو میں عرض کر رہا تھا بچے کی ماں اسے اس کا متبادل دیتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ غیر مضر ہے اور جس کی طلب میں یہ پڑھ رہا ہے یہ مضر ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جب اپنے مولا سے دعا مانگتے ہو تو کبھی وہ چیز طلب کرتے ہو جو تمہارے لیے مفید نہیں ہوتی، تو اللہ تعالیٰ اپنی حکمت بالغہ کے لحاظ سے تمہاری دعا قبول تو کرتا ہے لیکن اس پر اس طرح قبولیت کا انعام ہوتا ہے کہ دعا مانگنے پر تمہیں اجر و ثواب بھی عطا کیا جاتا ہے، اور جو تم مانگ رہے تھے وہ تمہارے لیے حکمت کے مطابق نہ تھا تو مولا تعالیٰ وہ عطا کرتا ہے جو تمہارے لیے اس سے زیادہ مفید ہے، لیکن تم اپنی طلب کے عین مطابق نہیں پاتے تو سمجھتے ہو کہ دعا قبول نہیں، حالانکہ دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ عز و جل اپنے فضل سے وہ انعام فرماتا ہے جو ہماری طلب سے سوا۔ اسی طرح کبھی اللہ تعالیٰ دعا قبول فرماتا ہے اور جو ہم مانگتے ہیں وہ ہمارے لیے اصلا مفید بھی ہوتا ہے، تو منوان اس کا سمنا سوال کے مطابق ظاہر ہوتا ہے۔ بہرحال مجھے یہاں یہ عرض کرنا ہے کہ ایسے مواقع پر دعا کی قبولیت کا اگر آپ کی نظروں کے سامنے اثر ظاہر نہ ہو تو ہرگز ہرگز مایوس نہ ہو، بلکہ خیال کریں کہ اللہ رب العزت نے ہماری طلب سے اعلیٰ چیز ہمیں عطا کر دی اور وقت آنے پر ہم پر وہ ظاہر ہو جائے۔
اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آیت طیبہ تلاوت فرمائی اس وقت جب ایک صاحب کسی طلب کے ساتھ حاضر آئے، میرے آقا نے انہیں اس کے بارے میں منع فرمایا اور سمجھایا کہ اس سے یہ بہتر ہے، تعلق سے یہ بات رشتے سے متعلق۔ پھر میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ آیت طیبہ تلاوت فرمائی، عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم، یعنی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تم کسی چیز سے محبت کرتے ہو، پسند کرتے ہو، لیکن تمہارے لیے وہ مفید نہیں ہوتی، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کسی چیز کو تم ناپسند کرتے ہو لیکن اس میں تمہارے لیے فائدہ ہوتا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اللہ رب العالمین نے یہ عظیم کتاب ہماری ہدایت کے لیے اور ہمارے عمل کے لیے عطا فرمائی۔ اب میں چند کڑوی باتیں بھی عرض کروں کہ زیادہ میٹھا بھی نقصان کا باعث ہوتا ہے۔ ہم سے اگر سوال کیا جائے کہ آپ کا ایمان قرآن پر ہے تو ہر ایک کہے گا میرا ایمان قرآن پر ہے، ایسا کوئی نہیں جو یہ کہے کہ نہیں، ایمان قرآن پر ہے یہ اقرار کر لیا۔ اب اگر پوچھا جائے آپ کو اللہ سے محبت ہے تو ہر ایک کہے گا کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے محبت، اگر پوچھا جائے رسول پاک سے محبت ہے تو کہے گا ہاں مجھے سرکار سے محبت ہے۔ یہاں میں ایک اللہ کے ولی، ایک عالم کامل، عالم ربانی کی ایک بات آپ سے عرض کروں، اس کے بعد اس کی ذرا سی وضاحت کروں گا۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت اپنے کاشانہ اقدس میں ہیں، ایک شاعر حاضر بارگاہ ہوئے اور کہا حضور میں نے کچھ کلام لکھا ہے آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر کوئی شرعی ستم ہو، کوئی شرعی غلطی ہو تو آپ آگاہ فرمائیں۔ قرآن کریم نے شعراء کے بارے میں فرمایا کہ ان میں اکثر گمراہی کی طرف جاتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو حکمت کے شعر کہتے ہیں اور ان پر اللہ کا خاص فضل ہوتا ہے۔ بہرحال بات طویل ہو جائے گی، تو انہوں نے چاہا کہ میری اصلاح ہو جائے تو انہوں نے نعت پاک کے جو اشعار کہے تھے وہ حضرت کے سامنے پیش کیے۔ ان کا مضمون کچھ اس طرح تھا کہ یا رسول اللہ آپ کے فراق میں میں رات بھر روتا ہوں، جاگتا ہوں سوتا نہیں، اے اللہ کے حبیب آپ کے ہجر نے مجھے بیتاب کر رکھا ہے، اور اسی طرح کی کچھ باتیں تھیں۔ اعلی حضرت علیہ رحمت نے اسے فرمایا ٹھہر جاؤ، وہ رک گئے، فرمایا کیا واقعی آپ کا یہی حال ہے حضور کی محبت میں جو آپ نے شعر میں بیان کیا؟ اگر ایسا ہے تو خدا کی قسم تم اللہ کے مقرب بندے ہو، اللہ کے حبیب کے حبیب ہو، اللہ کے محبوب ہو، اور اگر ایسا نہیں تو ڈرو، اس لیے کہ تم اس بارگاہ میں یہ غلط بات کہنے چلے ہو جو فی الواقع تمہارے اندر نہیں، کہ جو پتھروں کے بھی احوال کو جانتا ہے۔ یہ کوئی تعلی کلام نہیں، میرے آقا احد پہاڑ پر تشریف لے گئے، سرکار نے احد پہاڑ کے قریب تشریف لے جا کر ارشاد فرمایا ھذا جبل احد یحبنا، یہ احد پہاڑ ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں، یہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ مختصر جملہ ہے، یہ احد پہاڑ ہے یہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس شاد کی نگاہ سے پوشیدہ نہ رہا کہ رسول پاک سے جو محبت کرتا ہے رسول اللہ اس کی محبت کو جانتے پہچانتے ہیں، اس لیے کہ پہاڑ بیان سے قاصر ہے زبان سے عاجز ہے۔ جب میرے آقا حجر کا حال جانتے ہیں تو اس نے اس بشر کا آقا حال کیوں نہ جانیں گے جو ان کا بلا بلا۔ پھر میرے آقا نے یہ کلمات فرمائے، اس سے پتا چلا کہ جو رسول پاک سے سچی محبت کرتا ہے محبت رسول کی جزا یہ ہے کہ خود سرکار اس سے محبت فرماتے ہیں، اور جس سے میرے آقا محبت فرمائے تو بیڑا پار۔ ابھی میں نے حدیث طیبہ عرض کی تھی، میں نے پہلے عرض کر دیا ہے کہ میں معذرت کے ساتھ
کچھ کڑوی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ الحق مر دائم، حق ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے۔ اور ایک جگہ فرمایا گیا الحق مر لو کان در، اگر موتی کی طرح شفاف بھی ہو تب بھی حق کڑوا لگتا ہے۔ تو ہم نے کہا بتاؤ آپ کو اللہ سے محبت ہے؟ سب نے کہا اللہ سے محبت۔ اب محبت کا اصول معلوم ہے، ان المحب لمن يحب مطيع، محبت کرنے والا جس سے سچی محبت کرتا ہے اس کا اطاعت شوہر و فرما بردار۔ ہماری بے راہ روی کا حال یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ وہ زمانے میں مقدس سے مسلمہ ہو کر، اور آج ہم تارک قرآن ہو کر پورے زمانے میں رسوا ہو رہے ہیں۔ یہودی تو قرآن کریم کی ریسرچ کے لیے اسلامک سینٹر بنائے، ریسرچ کے لیے اسلامک ریسرچ سینٹر بنائے، اور قرآن کریم سے وہ باتیں جو سائنس سے متعلق ہیں ان پر تحقیقات کر کے آسمان کی رفتوں پر کمندے ڈالیں، مریخ اور چاند کے سفر کریں، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے یہاں جزدان میں قرآن پر گرد و غبار چھا ہوا ہے۔ میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا اسی کا نام اسلام ہے؟ میرے آقا نے کیا فرمایا، سیاتی علی الناس زمان لم یبقا من الاسلام الا اسمہ، ایک زمانہ آئے گا لوگوں پر کہ اسلام سے صرف اسلام کا نام باقی رہ جائے گا۔ سر سے ٹوپی اتاریے تو یہودیوں کے کٹ کے بال ہیں۔ کیا میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ سر پر جو بال ہیں انہیں یا تو ایک برابر کٹا دو، یا رکھنے ہیں تو کان کی لو تک رکھو؟ یہ جو چاروں طرف سے مشین سے بال کٹوا کے سر پہ جھوڑ پھڑا چھوڑ دیا جاتا ہے، میرے آقا نے فرمایا قیامت کے قریب نوجوان ایسے بال کٹوائیں گے۔ اور ایک اونٹ کی طرف اشارہ کیا، دیکھو اس اونٹ کے چاروں طرف سر کے بال ہیں؟ کہا نہیں، سر پر دیکھو، سر پر بال۔ فرمایا ایسے بال قیامت کے قریب لوگ کٹوائیں۔ اور یہ غفلت اس درجہ بڑھی ہے، مجھے کہنے دیجئے منظور ہے اس بزم اصلاح مفاسد؟ نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا۔ بات کڑوی ہے لیکن بات وہ لوگ جو دیندار کہلا رہے ہیں، امام ہیں، حافظ ہیں، مولوی بنے ہوئے ہیں، مجھے اگر کوئی برا کہتا ہے کہے، میرے آقا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہے جو لومت لائم کی پرواہ نہ کرے، لوگ اسے اللہ اور رسول کے لیے برا کہیں۔ بدنامی عشق میں عزت ہے، بدنامی عشق میں عزت ہے، رسوائی نشان سیادت ہے۔ اگر کوئی ان کا غلام ہونے کے ناطے ان کے پیغام کو سن کر مجھے گالیاں دیتا ہے تو مجھے اس کی پرواہ نہیں، لیکن میرے آقا کا پیغام میرا ذمہ ہے کہ آپ کے گوشت گزار کروں، آپ تک پہنچا دوں۔ انگریزی بال کٹوانا حرام ہے، انگریزی وضع کا لباس پہننا حرام ہے۔ آپ کہیں گے کہاں ہے؟ دیکھو فقہ کی کتابوں میں، فساق کا لباس مت پہنو۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حدیث صحیح میں فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خالف الیہود والنصارى، یہود و نصارہ کی مخالفت۔ ایک حدیث میں میرے آقا نے ارشاد فرمایا جب تک مسلمان کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے رہیں گے یہ انہیں نقمہ سے بچاتا رہے گا، آفات سے بچاتا رہے گا، بلیات سے بچاتا رہے گا، یہاں تک کہ وہ اس کا استخفاف کریں، اس کا حق ادا نہ کریں۔ عرض کیا یا رسول اللہ استخفاف کیا ہے، حق ادا نہ کرنا کیا ہے؟ فرمایا یہ ایک شخص اللہ اور رسول کی نافرمانی کرے اور دوسرا بھائی قدرت رکھتے ہوئے اسے اس برے کام سے نہ روکے۔
ہم آج یہود و نصارہ پر ٹپڑیاں کرتے ہیں، خوب تبصرہ کرتے ہیں، ہماری تباہی کا ذمہ ہم ان پر ڈالتے ہیں۔ لیکن میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت بلال حبشی اسلام لانے کے واقعات کبھی سنیں؟ تپتی ہوئی ریت پر، چلچلاتی دھوپ میں، اگر کسی نے عرب کا سفر کیا ہے یا راجستھان کا سفر کیا تو وہ خوب جانتا ہے کہ ریتا اتنا گرم ہوتا ہے کہ اس گرم ریتے میں چنے بھونے جا سکتے ہیں۔ 50 ڈگری سے زیادہ جب گرمی ہو تو کیا حال ہوگا، پتھر پر پاؤں نہیں رکھا جاتا، تپتی ریت پر لٹا دینا، سینے پر پتھر رکھ دینا، ہاتھ پاؤں گاڑ کر زمین پر باندھ دینا اور کانٹے دار لکڑی سے مارنا، خاردار لکڑی سے مارنا، جسم سے خون نکل کر بہتا، اور اس کے بعد جب کہتے کہ اب کہو گے اللہ ایک ہے تو وہ کیا نعرہ لگاتے، احد احد اللہ واحد اللہ واحد۔ انہیں کتنی مشکل سے اسلام حاصل ہوا۔ اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں ابو بکر صدیق حاضر آئے، یا رسول اللہ بلال کو اس طرح ایذا دیتا ہے اس کا مالک، میرے آقا نے فرمایا ہو سکے تو انہیں خرید لی۔ حضرت بلال کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے خریدا، بارگاہ مصطفیٰ میں لائے، جب سرکار کے جمال پاک پر نظر پڑی تو قدموں میں گر گئے، تڑپ کر بے ہوش ہو گئے۔ میرے آقا نے ان کا سر اپنے زانوں پر رکھ لیا۔ تھوڑی دیر میں ہوش آیا، آنکھ کھلی تو کونین کی دولتوں سے سرفراز ہو چکے تھے۔ اللہ کے حبیب کا قرب پا کر بے پناہ مسرت حاصل ہوئی۔ یہ وہ بلال ہیں کہ جن کے خریدنے کے بعد اللہ کے حبیب نے ابو بکر صدیق سے فرمایا کہ ابو بکر بلال کی قیمت میں آدھا حصہ ہم سے لے لو۔ عرض کیا یا رسول اللہ بلال کس کا، ابو بکر کس کا، میں بھی آپ کا غلام اور بلال بھی آپ کے غلام ہیں، میں آپ کی اور اللہ کی رضا کے لیے آپ کی بارگاہ میں انہیں آزاد کرتا ہوں۔ اور مرتبہ کیا پایا، بدر اچھا ہے فلک پر نہ ہلال اچھا ہے، چشم بینا ہو تو دونوں سے بلال اچھا ہے۔ اس کے بلالی کا اندازہ لگائیے کہ اللہ کے حبیب کی چشم و ابرو کے اشاروں پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ آج ہم یہ تو دعوے کرتے ہیں کہ ہم فلاں ہیں، ہم فلاں ہیں، لیکن ہم سے داڑھی کا بوجھ نہیں اٹھتا، ایک سنت کا بوجھ۔ کتنا وزن ہے اس میں، آپ دیکھیے۔ اسی ہندوستان کی سرزمین پر ایک قوم ہے جنہیں سکھ کہا جاتا ہے، ان کا مذہب باطل، بت پرست، مشرک، لیکن ان کے مذہب میں جو انہیں بتا دیا گیا ہے اس کے اتنے پابند ہیں، سخت گرمی کے موسم میں سر پر بال بھی ہیں اور پگڑی بھی اور داڑھی بھی ہے۔ بتاؤ ان کے لیے کیا آخرت کا جو ہے۔ لیکن میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوئے، ان کی ریش میں صرف دو بال تھے۔ ظاہر ہے کہ جس کی گھنی داڑھی نہ ہو، ایک آدھ بال نکلا ہو، بے احتیاطی میں ٹوٹ سکتا ہے۔ ایک روز حاضر آئے تو وہ بال نہیں تھا، میرے آقا وہ دوسری جانب آئے، ادھر سے رخ پاک پھیر لیا۔ عرض کیا یا رسول اللہ غلام سے کیا خطا ہو گئی؟ فرمایا تمہاری داڑھی میں ایک بال تھا جس پر ملائکہ میں دیکھا کرتا تھا، تمہارے لیے رحمت اور برکت و مغفرت کی دعا کرتے تھے، تم نے اسے ختم کر دیا، ہٹا دیا۔ عرض کیا یا رسول اللہ بے توجہی، ٹوٹ گیا ہوگا۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں ایک دو بال کی تو بات کیا، آج جو آپ سنت مصطفیٰ رسول اللہ سے پیار کرتے ہیں اسے منڈا کے کہاں پھینکتے؟ آدمی کے جسم سے جو ناخن جدا ہوتا ہے اس کا حکم بھی یہ ہے کہ زمین میں دفن کرو، کسی وجہ سے انگلی کٹ جائے اسے زمین میں دفن کرو، بالوں کا بھی حکم یہی ہے۔ یہ جو آج کل بال خریدے اور بیچے جا رہے ہیں یہ حرام،
اشد حرام بد انجام، انسانی جسم کی کسی چیز کو بیچا جانا جائز نہیں، چاہے وہ خون ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے کہ آپ آزائے جسم کی یا جسم کی کسی شے کے مالک نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ عزوجل نے آپ کو اسے استعمال کے لیے دیا۔ مجھے عرض کرنا یہ ہے کہ اگر ہم اپنے حالات کو دیکھیں تو نہ لباس سے، نہ چہرے سے، نہ بات چیت سے، میرے آقا فرماتے ہیں جب کلمے کا حق ادا کرنا ختم کریں گے مسلمان تو بلائیں ان پر ٹوٹ پڑیں گی، نقابہ ان پر ٹوٹ پڑے گی، نقبت یعنی نحوس برائی۔ آج وہی ہمارا حال ہے کہ ہم نے دین کے ہر حکم کو بالائے طاق رکھ دیا اور دوسروں پر ٹیکے ٹپڑی میں لگ گئے۔ خوب یاد رکھو، ہر آدمی سے اس کے عمل کا حساب ہوگا۔ اگر سچا مومن ہے تو اس کا جذبہ تو یہ ہونا چاہیے کہ جب وہ کوئی قدم اٹھائے تو یہ جاننا چاہے کہ قال اللہ میں اس کے لیے کیا حکم ہے، اور اگر کتاب اللہ میں نہیں تو رسول اللہ نے اس کے لیے کیا حکم ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک حدیث طیبہ میں ارشاد فرماتے ہیں، جب تک میری امت آخرت کو ترجیح دیتی رہے گی فلاح و فلاح پر رہے گی، اور جب یہ دنیا کو ترجیح دینے لگے گی تو اس وقت اس کی ہیبت اٹھا لی جائے گی، اور جب یہ اللہ و رسول کے احکام کے خلاف چلنے لگے گی تو وحی قرآنی کی برکت اٹھا لی جائے گی، اور جب یہ گالیاں دینے لگیں گے ایک دوسرے کو تو اللہ تعالیٰ کے حبیب فرماتے ہیں اللہ کی رحمت سے گرا دی جائے گی۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آج کل چھوٹے چھوٹے بچے بڑی بھیانک، میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں اس گالی کی کراہت و قباحت اور شناعت کے لیے بھیانک لفظ کہہ کے بھی مطمئن نہیں، اتنی خطرناک گالیاں چھوٹے چھوٹے بچے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں سباب المسلم فسق، مسلمان کو گالی دینا فسق ہے۔ جب کوئی بندہ گالی دیتا ہے تو اس کی ادنا درجے کی، دادا نے پوتے کو گالی دے دی تو وہ یہ نہیں کہہ رہا میرے دادا جان مجھے گالی ارشاد فرما رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے دادا نے گالی بکی ہے، یعنی اب ان کی بولی کا مقام یہ ہوا گالی کی نحوست کی وجہ سے کہ دادا کہتے نہیں فرماتے بکتے ہیں، کہتا نا بچہ بھی دادا نے گالی بکی۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ بات اگرچہ کڑوی ہے لیکن ہمیں گریبان میں منہ ڈال کر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم الزام اوروں پر ڈالتے ہیں، قصور اپنا۔ اگر ہم سچے غلام مصطفیٰ بن جائیں، آپ نے دیکھا کیا حال ہوتا ہے خاص خاص مواقع پر کیسی دوڑ دھوپ۔ اس دن آپ ارادتاً نماز کے لیے مجموعی طور پر ظاہر ہو جاتے ہیں تو تمام دوڑ دھوپ، اور اگر ہر وقت آپ اپنی اسلامی شناخت ظاہر کریں، میں مسجد میں بیٹھ کر عرض کر رہا ہوں، بہت موقع ایسے آئے کہ میں ٹرین میں ہوں اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں اکیلا ہوں، بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ نہیں میرے ساتھ کچھ لوگ، کیوں؟ اس لیے کہ ظاہر کوئی نشان ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سرخس و بابویہ دو شخص بھیجے گئے قیصر و کسریٰ کی طرف، سرکار کی بارگاہ میں پیغام لے کر وار وار ان کی داڑھیاں مڑی ہوئی تھی۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب ان پر نظر ڈالی، اعلی حضرت عظیم البرکت علیہ الرحمت نے ایک کتاب لکھی ہے لمعات الضحا فی رفاع اللحا، جسے دیکھنا ہو 72-73 حدیثیں داڑھی سے متعلق اعلی حضرت نے اس رسالے میں جمع کی۔ میں اس وقت اختصار سے ایک حدیث عرض کر رہا ہوں،
उन सरकार ने उनसे चेहरा मुबारक फेर लिया। कराहत के साथ इरशाद फरमाया, मन अमरो कमा बिहादा, जैसा तुमने ये मामला किया इसका हुक्म तुम्हें किसने दिया? उन्होंने जवाब दिया, हमारा नी रब्बी, हमारे बादशाह का ऐसा हुक्म है कि हम गाड़ियां मुड़ाएं। فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ولكن امرني ربي بعفاء اللحيه وقص الشوارب, لیکن میرے مولا نے تو مجھے یہ حکم دیا ہے, میرے رب عز و جل نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ داڑھی بڑھاؤں اور مونچھیں چھوٹی پست کر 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 میں آپ سے پوچھتا ہوں, جہاں کوئی کام نہ آگا, قرآن کریم ابھی آپ نے سنا, قرآن کریم میں صاف ہے قیامت کے دن باپ بیٹے سے, بیٹا باپ سے, ماں بیٹے سے, بیٹا ماں سے, بھائی بھائی سے بھاگے گا, کوئی کسی کی خبر گیری نہیں کرے گا, یہاں تک کہ شان والے بھی کہیں گے نفسی نفسی ذہبو الی غیری. بتاؤ اس دن اگر کوئی ذات ہے تو وہ کون سی ذات ہے جو سب کے کام آنے والی ہے؟ جب ٹھوکرے کھاتے ہوئے لرزاں اور ترساں سرکار کے قریب جائیں گے تو میرے آقا فرمائیں گے انا لہا انا لہا, میں ہوں تمہارے لیے, میں ہوں تمہارے لیے. اگر اس دن داڑھی ملانے کی وجہ سے میرے آقا نے منہ پھیر لیا تو کیا ہوگا؟ اور دیکھو یہ سرخرچو بابویا جن کا میں نام لے رہا ہوں, یہ مسلمان نہ تھے, انہوں نے کلمے کا عہد نہ اٹھایا تھا. آپ تو کلمے کا عہد لے چکے ہیں, آپ تو اللہ رب العالمین کے محبوب کا کلمہ پڑھتے اور خود کو غلام مصطفیٰ کہتے ہیں. بتاؤ کل قیامت میں اس کا کیا جواب؟ میں یہ چھوٹی بات سمجھ کر نہیں کہہ رہا ہوں, اسلام میں احکام شرع کی کوئی بات چھوٹی نہیں. بظاہر بات مختصر ہے, عمل میں آسان ہے, لیکن حکم کے اعتبار سے بہت بڑی. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک حدیث طیبہ میں ارشاد فرماتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ذہن حاضر رکھیے, دل لگائیے, بات کڑوی ہے میں جانتا ہوں لیکن متوجہ رہیں. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید, جس شخص نے میری سنت کو اس وقت زندہ کیا جب میری امت میں خلاف شرع امور کی وجہ سے فساد اور نافرمانی عام ہو گئی ہوگی, تو ایک سنت کے عامل کو میرے آقا فرماتے ہیں 100 شہیدوں کا اللہ ثواب عطا کرتا. ایک شہید کا درجہ کتنا بلند؟ بعض لوگوں کو دیکھ کر مجھے تعجب ہوتا ہے, منہ میں دانت نہ رہے, گڈھے پڑ گئے, زبان کا سہارا لگا کے اور گال نچوا نچوا کر کہتے ہیں اسے صحیح کرو, اسے نکال. ارے نہ شادی کرنی ہے, نہ کوئی فلم بنانی ہے, نہ کوئی کہیں اداکاری کرنی ہے, سچے غلام مصطفیٰ بن جاؤ, اپنے آقا کی بارگاہ میں متوجہ ہو کر سچی توبہ کر لو کہ ان کا رب عز و جل فرماتا ہے ظلموا انفسہم جاؤ کا فاستغفر اللہ واستغفر لهم لوجد اللہ تواب رحیم, اگر جانوں پر ظلم کر لو تو میرے حبیب کی بارگاہ میں آؤ, دل سے متوجہ ہو جاؤ, اللہ سے توبہ کرو. اور یہ پیارے حبیب بھی ہمارے تمہارے لیے دعائے مغفرت لوجد اللہ تواب رحیمہ, تو ضرور ضرور توبہ قبول کرنے والا مہربان پاؤ گا. ایک آخری بات لیکن پوری توجہ کے ساتھ, یہ جو ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں, کیا فرماتے ہیں علماء دین مفتیان شرع متین اس مسئلے میں؟ سوال لکھ لیا, اب آخر میں لکھا, قرآن و حدیث سے مدلل جواب عنایت فرمائیں. اس بات کو ذرا توجہ سے سنیں, قرآن اور حدیث ہی کا حکم ہے, جو شریعت کا حکم ہے وہ قرآن اور حدیث ہی کا حکم ہے. اسے سمجھانے کے لیے میں ایک واقعہ عرض کروں. حضرت سیدنا امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ ایام حج میں منا میں موجود ہیں, چند لوگ ان کی خدمت میں آتے ہیں, احرام میں بھیڑ داخل ہو گئی,
पूरा पर बैठी हुई फिर देखते हैं ना लाल और पीली खजूर के साइज काट ले तो बड़ा बहुत कुछ याद दिलाती है। तो ये दाखिल हो गई एहराम में, एहराम में जू मारने की भी इजाजत नहीं और ये तो बड़ी भीड़ है। उन साहब ने एहराम को इस तरह पकड़ लिया, मरे भी नहीं और पकड़ में भी रहे, मुझे भी ना काट। इनकी बारगाह में हाजिर हुए, कहा इमाम कुरैश मेरे एहराम में भीड़ दाखिल हो गई है, इसके लिए क्या हुक्म है? मैं मुहरिम हूँ, हालत एहराम में से मार सकता हूँ, लेकिन पहले सुन लीजिए वही जो आप सब कहते हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का क्या हुक्म है, किताबों में क्या हुक्म दिया गया है। इमाम शाफई रहमतुल्लाह ताला ने तबस्सुम फरमाया और फिर फरमाया लो सुनो हुक्म शरा क्या है। तो उन्होंने क्या तरीका अख्तियार किया वो आप भी सुनो, ताकि जब किसी आलिम से दीनी मसला मालूम करो तो ये कहने की जरूरत बाकी न रहे कि कुरान और हदीस से जवाब दो। आलिम रब्बानी कुरान और हदीस ही से जवाब देते हैं, और जो कुरान और हदीस के खिलाफ कहते हैं वो आलिम रब्बानी नहीं होते, वो आलिम शैतानी होते हैं। तो आलिम रब्बानी से ये कहना जरूरत नहीं पड़ती इसकी। अब उन्होंने क्या किया, क्या जवाब दिया इमाम शाफई अलैहि रहमत ने, कुरान करीम की आयत तिलावत की, अतीउल्लाह वातीउर रसूल वलुल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो अल्लाह का हुक्म मानो, रसूलुल्लाह की इताअत करो रसूलुल्लाह का हुक्म मानो, वलुल अम्र मिनकुम और तुम में जो उलिल अम्र हैं आइमाए दीन है उलमाए रब्बानीन है उनका हुक्म मानो। फरमाया कुरान करीम ने ये बता दिया कि तुम्हें किस किस का हुक्म मानना है, अल्लाह का हुक्म मानना है, रसूलुल्लाह का हुक्म मानना है और उलमाए रब्बानीन का हुक्म। फिर उसके बाद फरमाया वमन युति रसूल फकद अता अल्लाह, हुक्म माना उसने अल्लाह ही का हुक्म माना, इसलिए कि अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि इनका हुक्म मानो। फिर फरमाया माता तुम रसूल फखुदूहु वमानहाकुम अन्हु फन्तहु, आपका रब अज़्ज़वजल फरमाता जो रसूल पाक तुम्हें हुक्म दे उसे मान लो, जिससे मना कर दे उसे। पता चला कि रसूलुल्लाह का हुक्म मानना अल्लाह ही का हुक्म मानना है। फिर फरमाया क्या और सुनो, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين, तुम्हारे ऊपर लाजिम है कि मेरी सुन्नत को इख्तियार करो और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को इख्तियार करो, उनके तरीके को इख्तियार करो। फिर इमाम शाफई फरमाते हैं अब सुनो, जैसे मैं मिना में हूँ सैयदना उमर इब्ने खत्ताब फारूक आदम रज़ी अल्लाह तआला मिना में थे, जैसे तुम मेरे पास फिर पकड़ कर लाए हो, इसी तरह एहराम में फिर जंबूर कहते हैं अरबी में, जंबूर को लेकर उनकी खिदमत में एक हाजी आया और अर्ज किया कि मेरे एहराम में जंबूर है, फिर दाखिल हो गई है, क्या इजाजत है मैं इसे कत्ल कर दूं? तो उन्होंने फरमाया इसे मार दे, कत्ल कर दे। ये तफसील बता के फरमाया कि जो हजरत फारूक आजम ने हुक्म दिया था वही हुक्म मैं तुम्हें देता हूँ। मैंने ये बात इसलिए अर्ज किया कि बाज औकात बहुत मुख्तसर वक्त होता है फिकही मसला मालूम करने के वक्त कुरान और हदीस के दलाइल का तलब करना या बयान करना और उसके लिए ये कहना कि कुरान और हदीस से जवाब दें, इसलिए जरूरी नहीं है कि आलिम रब्बानी कुरान और हदीस ही से जवाब देते हैं और फिक्ह का हर मसला किताब सुन्नत से साबित है। एक मसला जो इंतहाई जरूरी है और इस महीने में मुतअद्दद बार सामने आया, आपकी मस्जिद में कोई नमाजी आ गया रफायदैन करने वाला, तहरीमा में आप रफायदैन करते हैं, वो रुकू से उठते में रुकू में जाते में भी करते हैं, तो जब उसने बार बार हाथ हिलाए किसी साहब ने उससे मना किया,
تو اس نے کیا جواب دیا؟ میں نے اس سے بہت برے برے کام کیے لیکن کسی نے مجھے اس طرح تاکید سے منع نہ کیا اور نہیں روکا، لیکن رفعیدین کرنا تو سنت سے ثابت ہے، پھر اس کام سے مجھے کیوں روکتے ہیں؟ یہ بھی سمجھ الزم الجماع، میرے آقا فرماتے ہیں جماعت اہل سنت کو مضبوطی سے تھامے رہا، من شذ شذ فی النار، جو اس سے علیحدہ ہوا جہنم میں گیا۔ چار امام ہیں، چاروں برحق ہیں، کسی کی بھی اتباع و اقتدا کرو لیکن پورے طور پر، یہ نہیں کہ ایک مسئلہ ان کا لیا، ایک ان کا لیا، ایک ان کا لیا۔ اس لیے کہ ائمہ دین نے جس کام کے شریعت میں کئی طریقے ہیں، ایک وقت میں ایک ہی طریقے سے کام ہوگا، یا تو آپ ہاتھ چھوڑ کر کھڑے ہوں گے مالک کی حضرت کی طرح، یا ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوں گے، یہ ممکن نہیں کہ باندھ بھی لیں اور چھوڑ دیں۔ تو ہر امام نے حدیث سے عمل اختیار کیا، لیکن جس امام کی اقتدا کرتے ہو سارے مسائل میں اسی کی تبا کرو۔ اور اللہ کے حبیب نے جماعت کی مخالفت منع فرمایا، تو جب کسی کو اس عمل سے روکو تو یہ کہو کہ اتنی بڑی جماعت ہے، سارے لوگ رفع دین نہیں کر رہے، تکبیر تحریمہ کے بعد ہاتھ باندھے کھڑے، تو تنہا جماعت کی مخالفت کیوں کر رہا؟ اس لیے کہ جو جماعت کا مخالف ہے اس سے اللہ اور رسول ناخوش ہیں۔ تو جس وقت وہ کسی ایسے امام کی اتباع کرے جیسے امام شافعی رحمت اللہ تعالی، اور وہ شافعی مسلک ہو، تو اسے رفع دین کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن اگر وہ حنفی ہے تو ضرور اسے یہ بتایا جائے گا کہ حنفی طریقہ نماز یہ ہے، یہ طریقہ احناف میں رفع دین بار بار کرنے کا نہیں ہے۔ اور یہ ایسے امور ہیں ان میں لڑنے اڑنے کی ضرورت نہیں، نرمی سے انہیں بتاؤ اور یہ سمجھاؤ کہ یہ بھی سرکار کی حدیث ہے کہ سرکار نے فرمایا نماز میں سکون سے رہو۔ نماز تو نام ہی سکینے کا، چنچل گھوڑے کے دودھ کی طرح ہاتھ مت پٹکا کرو۔ تو اس حدیث سے وہ حدیث منسوخ ہوئی، اور جن امام نے اسے لیا انہوں نے اس پر عمل کیا، تو چونکہ وہ سنت سے ثابت تھا اس لیے ان کے مقتدی اس پر عمل کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے جو پورے عالم میں آج حالات ہیں، ہمیں چاہیے کہ اپنے بھائیوں کے لیے دعا کریں۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں تم اپنے لیے جو دعا کرتے ہو اس سے زیادہ مقبول دعا وہ ہے کہ تم اوروں کے لیے دعا کرو۔ اللہ تعالیٰ ان کا بھی بھلا کرے گا اور تمہیں بھی سرفراز فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ کام جن کی دین کی مخالفت سے ہمیں کوئی پروفٹ نہیں، کوئی فائدہ نہیں، ہمیں چاہیے کہ اسے اور اس کی جگہ اسلامی صحیح اصول کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیں۔ میرے آقا نے تو یہ فرمایا ہے کہ اچھا مسلمان کون ہے یہ سمجھو، حسن و اسلام المرء ان لا یترک من لا یعنیہ، تم میں سے بہترین مسلمان وہ ہے جو ہر اس کام کو چھوڑ دے جو بے مطلب بے فائدہ ہو۔ سمجھ رہے ہیں؟ جیسے بیڑی پینا، گٹکا کھانا، نقصان کے سوا کوئی فائدہ نہیں، اسے چھوڑو۔ اللہ کے حبیب نے مسواک اور دانت صاف رکھنے کا حکم فرمایا کہ رحمت کے فرشتے تم سے قریب ہوتے ہیں جب تم اللہ کا ذکر کرتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اعمال حسنہ کی توفیق عطا فرمائے، اور مولا تعالی ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا۔
صلوات اللہ علیہ کا روح جب تن سے جدا ہو باغ رمضا دن جمعہ ہو دوپہر سے دن بھلا ہو لب پہ جاری صدا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صلوات اللہ علیکا پوری یا رب یہ دعا کر ہم درے مولا پہ جا کر پہلے کچھ نعتیں سنا کر پھر کہے سکو جھکا کر یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار اللهم إني أسألك بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم إني نسألك الخير والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم مولا کریم اپنے لطف خاص سے ہماری نمازوں کو قبول فرما، ہماری تراویح کو قبول فرما، روزوں کو قبول فرما، مولا ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم کریمہ کارساز ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، دونوں جہان کی جائز مرادوں کو پورا فرما، مولا دونوں جہان کی سربلندی عطا فرما، دونوں جہان کی سرفرازی عطا فرما، دونوں جہان کی فیروز بختی عطا فرما، یا اللہ سارے عالم اسلام میں امن و اطمینان پیدا فرما، یا اللہ مسلمان کی اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ اسلام مسلمان کی حفاظت فرما، یا اللہ سارے عالم میں امن و اطمینان عطا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں کو درگزر فرما، یا اللہ آپس کی ضد مٹا دے، بھائیوں کو بھائیوں کا مومن بنا دے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہمیں استقامت دین عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، اعمال حسنہ کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم اپنے محبوب پاک کی زلفیں بنی کا واسطہ، ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما، رمضان المبارک کی برکات کا صدقہ، مولا اپنے محبوب پاک کی زلفیں بنی کا واسطہ ہمیں دونوں جہان میں کامیابی و کامرانی عطا فرما، سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما، یا اللہ بے روزگاروں کو اچھا کاروبار عطا فرما، قرض داروں کو بار قرض سے سبک روشی عطا فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم اسلام و مسلمان کو سربلندی عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد۔